سرتا بقدم شان ہے یہ اللہ کی سرتا بقدم شان ہے یہ ایسا نہیں انسان وہ انسان ہے یہ ایسا نہیں انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں پر ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ پر ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم زمین و آسمان میں حسین سا کوئی نہیں حسین سا کوئی نہیں زمین حسین سا کوئی نہیں خدا کے اس جہان میں خدا کے اس جہان میں خدا جہان میں حسین سا کوئی نہیں حسین سا کوئی نہیں رضائے حق پہ کربلا میں اپنا سب لٹا دیا رضائے حق پہ کربلا رضائے حق پہ کربلا میں اپنا سب کچھ لٹا دیا وفا کے امتحان
بولا کہ میں پانی بند کر دوں گا, یش نے بولا کہ میں پانی بند کر دوں گا, حسین بولے کہ اس پر ہی صبر کر لوں گا, یشمر بولا ادھر برچیاں ہیں بالے ہیں, حسین بولے ادھر سر کٹانے والے ہیں, یشمر بولا کہ تجھ پر بڑا ستم ہوگا, حسین بولے کہ اللہ کا کرم ہوگا, یشمر بولا میرا قہر جاگ جائے گا, حسین بولے کہ خدا کو بھی منہ دکھائے گا, یشمر بولا میں حاکم ہوں جبر کرتا حسین بولے میں سید ہوں صبر کرتا ہوں, یشمر بولا کہ ابھرتا ہوا چراغ ہوں میں, حسین بولے کہ شیر خدا کا لال ہوں میں, حسین سا حسین سا کوئی نہیں, لکھے گا کون اس طرح شہادتوں کی داستان, لکھے گا کون اس طرح, لکھے گا کون اس طرح شہادتوں کی داستان, ہمارے درمیان میں حسین سا کوئی نہیں, حسین اور کرے گا کون سامنا یزید وقت کا یہاں, کرے گا کون سامنا یزید وقت کا یہاں, کسی کے خاندان میں حسین سا کوئی نہیں, حسین سا کوئی نہیں, وہ جس کے نام پہ نبض حیات چلتی ہے, وہ جس کے نام پہ نبض حیات چلتی ہے, زمین کا ذکر ہی کیا کائنات چلتی ہے, یہ بات ذہن میں رکھیے کہ جبر کے آگے حسین بات چلائے تو بات چلتی ہے, حسین سا حسین سا کوئی نہیں, یزید نقشہ جور و جفا بناتا ہے, یزید نقشہ جور و جفا
جفا بناتا ہے حسین اس میں خطے کربلا بناتا ہے یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے حسین خود نہیں بنتا خدا بناتا ہے حسین یزید نقشہ جوہر و جفا بناتا ہے حسین اس میں خط کربلا بناتا ہے یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے حسین خود نہیں بنتا خدا بناتا ہے حسین سا کوئی نہیں حسین سا کوئی نہیں نہ پوچھو کیسے کوئی شاہ مشرقین بنا نہ پوچھو کیسے کوئی شاہ مشرقین بنا بشر کا ناز نبوت کا نور عین بنا علی کا خون لعاب رسول شیر بطون ملے ہیں جب یہ عناصر تو پھر حسین بنا حسین سا علی نبی جس دل کا چین کہتے ہیں علی نبی جس دل کا چین کہتے ہیں جناب فاطمہ کا نور عین کہتے ہیں وہ جس نے سر کو کٹا کر کیا ہے حق زندہ اسی شہید کو مولا حسین کہتے ہیں حسین سا کوئی نہیں حسین سا کوئی بچایا ہے حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچایا ہے تو سر کٹا کے کہا لا الہ الا اللہ حسین سا کوئی نہیں حسین کوئی نہیں اور بھیجا شبیر نے اکبر کو ستمکاروں میں بھیجا شبیر نے اکبر کو ستمکاروں میں حوصلہ دیکھو جگر رکھ دیا تلواروں میں جے کر دین علم وچ ہوندا سبحان اللہ
جو عالم آیا اگے حسین دے ملبے